अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शान महर। आपको पता होगा कि इस वक्त जो इंडिया की सूरत हाल है वो इंतहाई ख़राब हो चुकी है और वहाँ पर जो है डेली के 4 लाख जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं और बहुत से लोग जो है वो सड़कों पर मर रहे हैं और वहाँ पर जो है पाकिस्तान भी मदद के लिए पहुंचा। लेकिन इस वक्त एक ऐसा काम हुआ है वहाँ पर जो बीजेपी और जो आरएसएस के गुंडे थे जो मुसलमानों के खिलाफ थे, जो कि इस्लाम की तौहीन करते थे, जो कि कुरान पाक की तौहीन करते थे और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते थे, उन तमाम लोगों पर जो है अल्लाह ताला का एक अजाब नाज़िल हुआ है। ऐसे लोग जो कि इस्लाम के खिलाफ थे और जो बीजेपी है उनके लीडर थे, उन पर अल्लाह ताला का जो है वो खुसूसी जो अजाब है वो नाज़िल हुआ है। उनकी इस वक्त जो सूरत हाल है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि वो लोग जो है वो किस तरह जो है लोगों को गुमराह करते थे और किस तरह जो है मुसलमानों के खिलाफ लोगों को किया जाता था। आप पहले ये एक वीडियो देखें जिसमें आप समझ जाएंगे कि किस तरह वो जो लोग हैं वो जो मुसलमानों को आपस में एक दूसरे के खिलाफ करते थे और किस तरह जो है दूसरे लोगों को जो है मुसलमानों के खिलाफ करके उनको आपस में लड़वाते थे और उनको जो तल्लुकात है उनको खराब करते थे। वॉच दिस वीडियो। वो हरी किताब के ऊपर प्रतिबंध लगे, ये लड़ाई मैं लड़ने वाला हूं आने वाले समय में, क्योंकि वो हरी किताब में ये लिखा हुआ है हिंदुओं को काटो, हिंदुओं को मारो, उनकी स्त्रियों से बलात्कार करो, उनको पत्थर मार मार के ख़त्म कर दो, ऐसा वो हरी किताब में लिखा हुआ है। और आज मैं और एक सपना देखता हूँ, अखंड हिंदू राष्ट्र की स्थापना का सपना, अयोध्या में भव्य राम मंदिर बने, ये मेरा सपना है। गौ माता पूरे भारत देश में नहीं पूरे विश्व में गौ माता को राजमाता का दर्जा मिले, गौ हत्या पर प्रतिबंध लगे, ये मेरा सपना। बंदूक की नोक पर मेरे कश्मीर में मेरे पंडित। आपने इस वीडियो में देखा होगा कि जो बीजेपी का जो लीडर है वो मुसलमानों के खिलाफ किस तरह हिंदुओं को कर रहा है और वो वहाँ के जो सादा नौ लोग हैं उनको ये कह रहा है कि मुसलमानों की जो किताब है उसमें लिखा हुआ है कि जो हिंदू हैं उनको जो है पत्थरों से मारा जाए और उनको मार दिया जाए और उनको कत्ल कर दिया जाए। लेकिन असल में हकीकत में हमारी किताब में कहीं भी ये बातें नहीं लिखी हुई, लेकिन ये जो बातें हैं ये वहाँ के जो लोग हैं वो उनको मुसलमानों के खिलाफ करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं और मुसलमानों की किताबों का वहाँ पर मजाक उड़ाया जाता है। वहाँ पर जो है आपको पता होगा कि पिछले दिनों में जिस तरह उन्होंने मुसलमानों की मस्जिद के अंदर जाके हुरमती की है और इसी तरह जो है इस वक्त इन पर जो है अल्लाह ताला का खास जो अजाब है वो नाजिल हुआ है। ये जो बंदा है जिसकी आप तकरीर सुन रहे थे इस पर भी अल्लाह ताला का जो है वो अजाब इस वक्त नाजिल हुआ है। इसके बाद मैं आपको एक और वीडियो दिखाता हूँ जहाँ पर यही बीजेपी का जो लीडर है, एक और लीडर जो कि मुसलमानों को ये कह रहा है कि या तो हमें आप वोट दो या फिर जो है अपने अंजाम के लिए तुम तैयार रहो। देखिए किस तरह मुसलमानों को जो है वो थ्रेट किया जाता है। वॉच दिस वीडियो। भारतीय जनता पार्टी का शासनकाल है, जो कष्ट तुमको नहीं झेलने पड़े थे वो कष्ट तुमको उठाने पड़ सकते हैं। इसलिए मैं मुसलमानों से कह रहा हूँ वोट दे लेना, भीख नहीं मांग रहा हूँ। अगर वोट दोगे तो सुखी रहोगे, अगर वोट नहीं दोगे तो जो कष्ट झेलोगे। This open threat to a community from BJP Barabanki leader। आपको ये वीडियो देख के समझ लग गई होगी कि वहाँ पर जो मुसलमान मौजूद है, जो हिंदुस्तान में मुसलमान मौजूद हैं, उन पर किस तरह जुल्म किए जाते हैं और किस तरह उन लोगों को जो है उनके खिलाफ किया जाता है। और जिस वक्त ये कोरोना आया, जब पहली लेयर कोरोना की इंडिया में आई तो इन्होंने उस वक्त जो है इस सारे कोरोना का जो हकदार है, जिनको कोरोना फैलाने वाला कहा गया, उन मुसलमानों को कहा कि ये जो मौलवी लोग हैं ये कोरोना को फैला रहे हैं। जब ये जो है रायगढ़ में इज्तिमा था, इज्तिमा से वापस जब ये लोग गए थे तो उस वक्त यही कहा गया था कि ये जो मुसलमान हैं इन्होंने इंडिया में कोरोना फैलाया। लेकिन अब वहां पर हालात ये हैं कि उनके अपने लोग जो है वो कोरोना फैला रहे हैं। वो किस तरह वो भी मैं आपको बताता हूँ। वहां पर जो कुंभ का मेला हुआ है जो कि गवर्नमेंट ने खुद करवाया, जो कि मुसलमानों को चढ़ाने के लिए कराया। मुसलमानों को ये कहते हैं सिर्फ जो कोरोना है वो आपकी वजह से फैलता, हमें कोरोना कुछ नहीं कहता। इसी तरह इन्होंने जो है मुसलमानों को चढ़ाने के लिए अपना एक मेला लगवाया जिसमें जो है बहुत से जो है बीजेपी जो लीडर हैं उन्होंने शमूलियत इख्तियार की और वो जो है इस वक्त अल्लाह का उन पर अजाब नाज़िल हुआ है और वो जो है बुरी तरह जो है मौत के मुंह में चले गए हैं। और तमाम वो लीडर जो कि मुसलमानों के खिलाफ थे वो तमाम के तमाम जो हैं अब इस दुनिया में नहीं रहे और तमाम के तमाम वो लोग जो है
وہ جو ہے ان کی جان جو ہے وہ چلی گئی ہے اور ان پر جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب نازل ہوا ہے اور بہت جو ہے مشکل سے ان کی جو ہے وہ جان چلی گئی. انتہائی جو ہے خطرناک حالات وہاں کے ہوئے تھے اور ان کی جان جو ہے وہ اللہ کے عذاب سے جو ہے وہ نکلی ہے. آپ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے تھے جو ہمارا کمبھ کا میلہ جو ہم گنگا نہر میں نہاتے ہیں اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی بیماری نہیں رہتی, ہمیں کرونا نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں یہ ویڈیو میں آپ کو ایک اور دکھاتا ہوں. اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہمیں جو ہے کسی قسم کی وہ ویکسین نہیں چاہیے, ہمیں صرف جو ہے وہ گوبر سے انسان کرنا ہے اور اسی سے ہم جو ہے تمام بیماریوں سے جو ہے نجات ہمیں حاصل ہوتی ہے. آپ دیکھیں یہ ویڈیو. جنتا کرفیو کے بیچ میں ہم نے کورونا وائرس جیسے بہت سارے وائرس سے لڑنے والے گو ماتا کے گوبر سے اسنان کیا ہے اور کچھ متروں نے سبھی نے مل کے آج گوبر اسنان کی پارٹی کا آیوجن کیا ہے جس سے شریر کی روگ پرتیروधक क्षमता. آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں کہ وہ کس طرح جو ہے اپنے جو اپنا جو بنایا ہوا ان کا مذہب ہے اس کو کس طرح وہ پروموٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے گوبر سے انسان کیا اور ہم جو ہے تمام بیماریوں سے ہمیں نجات مل گئی ہے اور آپ بھی یہی کریں. وہ مسلمانوں کو یہ کہتے تھے آپ بھی یہی کریں نہیں تو اپنا جو ہے اپنا جو انجام ہے اس کے لیے آپ تیار رہیں. لیکن جو ہے وہاں پر اب حالات یہ ہیں کہ تمام وہ لوگ جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں, ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے. ان میں سے جو سب سے ٹاپ کلاس کے لوگ تھے جو کہ مسلمانوں کے بہت زیادہ خلاف تھے ان میں سے چند نام میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. سب سے زیادہ جو ہے وہ ٹاپ پر جو بندہ تھا جو بہت زیادہ مسلمانوں کے خلاف تھا اس کا نام ہے مہامنشیور کپل دیو داس. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر, یہ وہ بندہ ہے جو کہ مسلمانوں کے خلاف تھا اور یہ ان کا وہ بندہ تھا جس کو یہ بہت زیادہ مہان سمجھتے تھے, بہت زیادہ اونچا سمجھتے تھے. اس کو بھی کرونا ہوا اور کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ بھی مارا گیا. اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ ہے لال بہادر میور. یہ بھی وہ بندہ ہے جو کہ اسی طرح کی سوچ رکھتا تھا, وہ مسلمانوں کے خلاف تھا. اور تیسرے نمبر پر ہے دتا جی چرم داس اور چوتھے نمبر پر ہے ٹھاکر چرم سنگھ اور پانچویں نمبر پر ہے کسر سنگھ دوگرا. یہ تمام جو لوگ ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو کہ مسلمانوں کے خلاف تھے اور یہ جو ہے بی جے پی جو وہاں کی جماعت ہے جو کہ مسلمانوں کے خلاف ہے ان کے جو ہیں یہ لیڈر تھے. اور یہ تمام جو لوگ ہیں وہ جو ہے اسی جو کمبھ کا میلہ وہاں پر کروایا گیا ہے اسی وجہ سے جو ہے وہ اس وقت جو ہے اس دنیا میں نہیں رہے اور تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. ان تمام پر آپ دیکھیں اللہ کا عذاب کس طرح نازل ہوا ہے, اللہ کا عذاب اس طرح نازل ہوا ہے. یہ وہ لوگ جو ہے جو کہ اپنے مذہب کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ کام کرتے تھے, مسلمانوں کے خلاف بولتے تھے. آج اپنے ہی وہ جو ہے مذہب اس کے میلے کی وجہ سے یہ لوگ جو ہیں مر گئے. آپ دیکھیں انڈین میڈیا جو ہے جو انڈین نیوز پیپر ہے وہ اس کو کس طرح رپورٹ کر رہا ہے. آپ دیکھیں یہ انڈین نیوز پیپر ہے, آپ دیکھیں یہ کیا لکھا ہوا ہے. یہ لکھا ہوا ہے جو بی جے پی کے لیڈر ہیں وہ تمام جو ہے کمبھ کے میلے کی وجہ سے جو ہے وہ وفات پا گئے ہیں. اور آپ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں تو اور کیا ہے. اور وہاں پر حالات یہ تھے, وہاں پر جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو ہے صرف مندر چاہیے, کوئی ہسپتال کوئی سڑک جو ہے وہ نہیں چاہیے. وہ بھی آپ کو میں ویڈیو دکھا دیتا ہوں کہ کس طرح وہاں پر جو لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمیں صرف مندر چاہیے. آپ دیکھیں وہ بھی ویڈیو. مندر چاہیے, آگے بڑھو, سڑک نہیں چاہیے, روٹی نہیں چاہیے, مندر چاہیے. دیکھیں اس وقت وہاں پر جو ہے اسلام جو ہے وہ کس طرح پروموٹ ہو رہا ہے. ان کا ہی میڈیا جو ہے جو کہ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے استعمال ہوتا تھا وہی جو ہے اس وقت اسلام کو پروموٹ کر رہا ہے. اور وہی لوگ جو کہ کہہ رہے تھے کہ مسلمان جو ہے اس کرونا کے ذمہ دار ہیں اور مسلمانوں کی وجہ سے کرونا پھیل رہا, آج وہ مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے جو ہے اپنے خدا سے دعا کریں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے اس کرونا بیماری سے نجات دے. اور وہاں پر اس وقت یہ حالات ہیں کہ بہت سے جو لوگ ہیں وہاں کے جو ہندو ہیں جو کہ لوگ اسلام کے خلاف تھے وہ آج اسلام قبول کر رہے ہیں. وہاں پر اسلام جو ہے وہ پروموٹ ہو رہا ہے اور وہاں پر جو مسلمان ہیں انہوں نے ایسی ایسی مثالیں قائم کی ہیں کہ وہاں پر جو ہندو ہیں انہوں نے خود ہی اسلام قبول کر لیا ہے. میرے اس ویڈیو کا مقصد جو ہے وہ کسی کے مذہب کے خلاف نہیں جانا. میری تمام تک جو ویڈیو پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھی ہوگی اس میں تمام کی تمام جو میرا کوشش تھی وہ یہی تھی کہ تمام لوگوں کو آپس میں اکٹھا کیا جائے. اور میری جو ویڈیو تھی اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم جو تمام لوگ ہیں جو پاکستانی ہیں وہ انڈیا کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارا جو ٹویٹر ٹاپ ٹرینڈ رہا اور وہ یہی رہا ہے کہ پاکستان سٹینڈ ود انڈیا.
اور یہی ہماری کوشش تھی کہ ہم جو ہے انڈیا کے ساتھ کھڑے رہیں. اس وقت جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ کھڑا ہے اور بہت سا جو سامان ہے وہ انڈیا کو جو ہے خود ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ کرونا کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے، لیکن ہم نے پھر بھی جو ہے انڈیا کا ساتھ دیا ہے. ہماری تمام تر جو مدد تھی وہ انڈیا کے سادہ نو لوگوں کے ساتھ ہے، لیکن جو ایسے لوگ جو کہ اسلام کے خلاف ہیں، جو کہ اسلام کے جو ہے لوگوں کو اسلام کے خلاف کر رہے ہیں، لوگوں کو غلط باتیں اسلام کے بارے میں بتا رہے ہیں، ان کے ساتھ نہیں ہے. وہ لوگ اگر مرتے ہیں تو اس کا ہمیں کوئی افسوس نہیں ہوتا. کیسی لگی آج کی یہ ویڈیو مجھے کمنٹ سیکشن میں جا کے ضرور بتائیے گا، اور مزید میری ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرا یہ یوٹیوب چینل جو ہے اسے سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور اگر یہ ویڈیو آپ جو ہے میری فیس بک پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرا جو فیس بک پیج ہے اسے بھی لائک کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.